اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خوب ہستید ہمیں شما دوستان و عزیزان. منم خوب هستم. شب همه دوستان بخیر. انشاءاللہ وقت خوبی و زندگی پربرکتی داشته باشید. سلامت باشید، سلامت باشید. متشکرم. خب همه دوستان متوجه هستید ما امروز امشب درس چندم میخوانیم؟ ما امشب درس 13 میخوانیم. درس 13 درباره چیست؟ درس 13 بله، درس 13 درباره جشن تولد است. بله خب همانطوری که شما مستحضر هستید همه دوستان مستحضر هستند. بله ما تا درس 12 خوانده بودیم، امشب ما درس 13 میخوانیم. بله بله متوجه هستید دوستان؟ بله. خب متوجه هست شدید دوستان؟ بله آقا متوجه. تحسین فاطمه شما متن خواندید؟ سلام. پہلے علیکم السلام. من متن خواندم. بله شما درس 12 شاید نخواندی شما. بله شما چون مشغول بودید. نه بله بخوانید اینا درس 12 چون ببین نگاه کنید درس 12 درباره درس 11 و 12 مضارع التزامی و مثبت و منفی بود. بله مثبت و منفی. بله خب امیدوار هستم که شما مضارع التزامی مثبت و منفی که متوجه شده باشید. فقط درس 12 واژه جدید و متن بخوانید و مرور کنید انشاءالله. آل زهرا سلام، شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام. بله من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون متشکرم. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها خوبن. خانواده شما چه خبر؟ متشکرم آنها خوب هستند. خوش میگذرد؟ بله زندگی خوش میگذرد. شما داشتی چی کار میکردی؟ داشتم با شما صحبت میکنم آقا. نه من نگفتم داری چی کار میکنی، من گفتم داشتی چی کار میکردی. داشتم غذا میپزم. نہ دیکھیے داشتم ماضی ہے تو میپزم مضارع کیسے استعمال ہو سکتا ہے اس کے ساتھ؟ داشتم اگر ماضی ہے تو داشتم کے ساتھ ماضی استمراری یوز ہوتا ہے. داشتم می پختم اور دارم کے ساتھ می پزم. داشتم می پختم دارم می پزم. اس کا مطلب آپ ان دنوں میں نہیں تھی جب میں نے داشتم می پختم کی باقاعدہ. پہلی بات تو جب دارم کی توضیح دی تھی تب یہ بھی سمجھایا تھا میں نے کیسے ممکن ہو سکتا ہے. مصدر ہے داشتم، مصدر ہے اور اس کی تو میں اپنی پریکٹس بھی کراتا تھا. داشتم ہے مصدر، اسی داشتم سے ماضی ہے. بھلے داشتم می پختم مثلا می یہ کیا می پختم کیا ہے؟ می پختم چیئے می پختم میں نے بتایا نہ گفتم. جب بھی کہا جائے یہ کیا ہے تو معنی نہیں پوچھا جاتا ہے. جب بھی پوچھا یہ کیا ہے تو اس کی حیثیت پوچھی جاتی ہے کیا، نہ یہ کہ معنی. می پختم چیئے ماضی استمراری. آسان می پختم ماضی استمراری است. بله از مصدر داشتن. بله از مصدر داشتن ماضی به اضافه ہے. بله ماضی استمراری. می پختم میں پکاتی تھی، میں پکاتا تھا. جانتے ہیں ماضی استمراری کا یوز. لیکن داشتم می پختم پکا رہی تھی، پکا رہی تھی چینج ہوئے معنی نہیں ہوئے. می پختم میں پکاتی تھی، داشتم می پختم مثلا شما داشتی چیکار می کردی، آپ کیا کر رہی تھیں، آپ کیا کر رہی تھیں. من داشتم غذا می پختم میں کھانا پکا رہی تھی. اسی داشتن سے مضارع کیا ہے؟ دارم. اسی داشتن سے مضارع کیا ماضی کیا ہے؟ داشتم. مضارع کیا ہے؟ دارم. می پزم مضارع. می پزم کیا ہے؟ مضارع تھا نا، مضارع اخباری. می پزم مضارع اخباری. دارم کے ساتھ می پزم
می پدم کیا تھا؟ میں پکاتا ہوں، میں پکاتی ہوں، میں یا پکاتی میں ہوں. پکاؤں گی یا میں پکاؤں گا. لیکن دارا می پدم میں پکا رہا ہوں، ابھی ابھی میں پکا رہا ہوں. دارا فضا می پزم میں کھانا پکا رہی ہوں. من دارا فضا می پزم من دارا لباس می شویا میں کپڑے دھو رہی ہوں. من دارا فضا می خورا میں کھانا کھا رہی ہوں یا میں کھانا کھا رہا ہوں. تو اسے کیا کہتے ہیں؟ اسی درس میں اس کے بارے میں آپ کو بہت دن سے بتاتا آ رہا تھا. داری چکار می کنی، دارا چکار می کنا، دارم چکار می کنا. آج رسمی طور پر، قانونی طور پر اس درس میں یہی بتایا گیا ہے، جو کہ میں نے آپ کو کل بھی سمجھایا تھا. کل یا پرسوں بل مستم کیا سمجھایا تھا؟ اسے کہتے ہیں مضارع مستمر. کیا کہتے ہیں؟ مضارع مستمر. مضارع مستمر اسے خالی سے کیا کہتے ہیں؟ مضارع اخباری. مضارع اخباری اختیاری یاد ہے؟ مضارع اخباری. بلی بلی کہیں میں نے لنک تو غلط شیئر نہیں کر دیا؟ داشتنی کا ماضی کیا ہے؟ داشتن کا ماضی کیا ہے؟ ماضی مطلق داشتم پلس ماضی استمراری. داشتم می پختم، می پختم میں پکاتی تھی، داشتم می پختم پکا رہی تھی. پکا رہی تھی یعنی کس کام میں مشغول تھی؟ میں پکا رہی تھی، میں روٹی پکا رہی تھی، میں کھانا پکا رہی تھی، میں کپڑے دھو رہی تھی، جو بھی کام کر رہی تھی یا کر رہا تھا. اسی داشتن مصدر کا مضارع کیا ہے؟ دارم. مضارع بے اضافہ یہ مضارع اخباری. مضارع اخباری، مضارع اخباری. می پزم میں پکاتا ہوں یا میں پکاؤں گا. میں پکاتا ہوں، میں پکاؤں گا. می روام میں جاتا ہوں یا میں جاؤں گا. لیکن دارم می روام میں جا رہا ہوں، میں جا رہا ہوں. تو بتایا تھا مضارع ایک ہی مصدر سے ہیں. دیکھیں دونوں کا، یہ ماضی کے معنی میں لگاتار ہے، مستمر ہے. یہ ماضی مستمر ہے، یہ مضارع مستمر ہے. یعنی جس میں بالکل یا تو کام دینے کے حالت میں ہے یا بس انجام دینے ہی والے ہیں. مضارع اخباری میں بتایا تھا میں نے آپ لوگوں کو. اس میں ہلو جی آقا. اسے لکھ لیا آپ لوگوں نے یادگار کے طور پہ. جی اسے کہتے ہیں ماضی مستمر، اسے کہتے ہیں مضارع مستم. بس ایک ہی نام بتایا تھا اس نے، کوئی اور بھی نام بتایا تھا؟ دوسرے پڑھتا ہے حال مستمر، مضارع ہاں مستمر، مضارع ملموس، مضارع ممنوع ملموس، ملموس، ملموس مضارع ممنوع ملموس کر دیا. مضارع ملموس معلوم. جیسے ازرا خاتون خواهر سلام، خوب هستی شما؟ وعلیکم السلام. بڑے من خوبم. شما خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوبم. خوش میگذرن؟ بله زندگی خوش میگذرد. شما داشتی چی کار میکردی؟ دستم من تکلیف می نویسم. می نوشتم دیگه. نویسم. می نوشتم، داشتم ابھی بتا رہا ہوں میں، پھر آپ می نویسم کہہ رہی ہیں، کمال ہے. داشتم ماضی ہے، ماضی کے ساتھ می نوشتم. اگر میں کہتا داری چکار می کنی، کیا کر رہی ہیں، تب کہتی داری دارم تکلیف می نویسم، ہوم ورک لکھ رہی ہوں. بلے زمانے حال داشتم. داشتم. متوجه هستی؟ غنچه فاطمه سلام، خوب هستی شما؟ علیکم السلام. بله من خوبم، شما خوبیم؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما چه خبر؟ بله آنها خوبن. خوش خانواده شما چه میگذرد؟ خبر؟ بله زندگی خوش میگذره. شما داشتی چه کار میکردی؟ من داشتم تکلیف می می نوشتم. نوشتم. من داشتم. الان شما داری چه کار میکنی؟ با شما صحبت میکنم. من با شما صحبت میکنم. بله. شام خوردی شما؟ بله. نه آقا من شام نخوردم. شما شام ساعت چند میخوری؟ من حدود 10 میخورم. خیلی خوب. کائنات فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. شما داشتی چی کار میکردی؟ داشتم برنامه فردا می نوشتم. خب شام چی پختی شما؟ شام
سبزی و عدس پخته. خیلی خوب. شما مضارع مستمر متوجه شدید؟ کاملا نامتوجه شدم. کامل نه متوجه نشدم. کاملا متوجه نشدم. ماهی زهرا سلام، شما خوب هستی؟ خیلی خوب. زهرا سلام، خوب هستی شما؟ السلام علیکم آقا، من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم. شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. انشاءالله وقت خوبی و زندگی پربرکتی داشته باشید. شما هم همچنین انشاءالله. سلامت باشید. زنده باشید. شما بفرمایید شام نخوردی شما؟ بله من شام خوردم. من چه گفتم؟ شام نخوردی شما؟ چرا؟ شام خوردم. پس چرا میگی بله؟ من بله نیست بله. چرا؟ من شام خوردم. شام نخوردی شما؟ چرا؟ من شام خوردم. بله. چی خوردی شما؟ شملا مرچ خوردم. نه دیگه من نگفتم در فارسی شملا مرچ، من گفته بودم فلفل دلمه‌ای خوردم. بله. فراموش کردی فلفل دلمه‌ای؟ خیلی خوب. آقای نهال سلام، شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام. بله من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم. شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. انشاءالله شب خوبی داشته باشید. شما هم همچنین. متشکرم. خانواده شما چه خبر؟ ولی آنها خوبند. خوش میگذرد؟ ولی زندگی خوش میگذرد. شما داری چی کار میکنی؟ من دارم درس میخوانم. متوجه میشی شما زبان فارسی الان؟ ولی اگر متوجه میشی. خب سکینه سلام، شما خوب هستی؟ سلام من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم. متوجه شدی شما این مضارع مستمر روش ساختن مضارع مستمر متوجه شدی؟ کم متوجه شدم. بله. این چه کم کمی دارد؟ این چه کم کمی دارد؟ زمان حال داشتن کا زمان حال به اضافه مضارع اخباری میشه مضارع مستمر. این چه کم دارد؟ ولی این چه کمی دارد؟ این دیگه خیلی راحت است. این خیلی راحت است. زمان حال داشتن مصدر کا زمان حال پلس مضارع اخباری میں لگا دیجئے، بن جائے گا مضارع مستمر. مضارع اخباری می نویسم کہ کیا معنی ہے؟ میں لکھوں گی، میں لکھتا ہوں، یا میں لکھوں گا، یا میں لکھتی ہوں، یا میں لکھوں گی. لیکن دارم می نویسم میں لکھ رہی ہوں یعنی ابھی لکھ رہی ہوں، یا بالکل ابھی لکھنے والی ہوں، یا ابھی بالکل ابھی بتایا تھا اس دن میں نے دو معنی کے لیے مضارع مستمر یوز ہوتا ہے. کب؟ ایک تو جس کام میں ابھی مشغول ہو یا بس مشغول ہونے والے ہوں. میں بھی آپ سے کہوں بازار نہ رفتی دارم میرم، بس ابھی جا رہی ہوں، برقع اڑنا باقی ہے جی، دارم میرم. خوب کاملا متوجه شدم. بله دیگه انشاءالله که متوجه شده باشید. بله عذرا بطول هستن سلام، خوب هستی شما؟ عذرا بطول سلام، خوب هستی شما؟ شب شما بخیر. السلام علیکم آقا. و علیکم السلام. خوبی شما؟ من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم. شما کجا بودی؟ مشغول بودی شما؟ دیگه مشکل اینترنتی داری. الان مشغول بودی شما؟ بله آقا. آها. خانواده شما چه خبر؟ آنها هم خوبند. خانواده شما چه خبر؟ هم خوبند متشکرم. خوش میگذرد؟ بله زندگی خوش میگذرد. انشاءالله شما بفرمایید. متشکرم. انشاءالله که وقت خوبی و زندگی پربرکت داشته باشید. امیدوار هستم که زندگی شما که این روزها نبودی خوش گذشته باشد.
بله خوب نگاه کنید که آقا زهین فاطمی خواهر سلام خوب هستی شما؟ علیکم السلام. بله من خوبم. خوبی شما؟ منم خوب هستم ممنون متشکرم. شما مضارع مستمر متوجه شدید؟ بله من مجرد مستمر متوجه شدم. روش ساختن مضارع مستمر خیلی راحت است نه؟ خیلی راحت است. بله زمان حال داشتن یعنی مصدر داشتن کا زمان حال به اضافه مضارع اخباری میشه مضارع مستمر. بله مضارع اخباری کے میں کس جو یوز ہوتا ہے کتنے معنی میں یاد ہے؟ مضارع اخباری 3 معنی میں یوز ہوتا تھا یا 4 میں؟ 4 میں ہوتا تھا شاید. پہلا موجودہ زمانے میں کام کا انجام دینا یا پوچھنا، آئندہ زمانے میں کام کو پوچھنا یا انجام دینا. جی جو کام لگاتار ہو رہا ہو اور وہ کام جو ہمیشہ انجام پائی رہا ہے، سورج نکلتا ہے، طلوع میں کنت غروب میں، جو نیچرل در حال انجام نہیں کام ہوتے ہی ہیں. 4 لیے مضارع اخباری یوز ہوتا ہے. جی لیکن زمان حال داشتن کا زمان حال اس کو شروع میں اگر لگا دیں تو یہ پھر بن جائے گا 2 معنی کے لیے. مضارع مستمر ہو جائے گا یہ کس معنی کے لیے؟ 2. ایک وہ کہ ابھی آپ کسی کام میں مشغول ہیں، کر رہی ہیں، جیسے اس ٹائم آپ پڑھ رہی ہیں تو آپ کہیں گے دارام درس میخوانم، من دارام درس میخوانم، میں پڑھ رہی ہوں، میں پڑھ رہی ہوں. جی ورنہ خالی می خوانم کا معنی کیا آتا ہے؟ می خوانم میں پڑھتی ہوں یا میں پڑھوں گی یا میں ہر روز نماز میخوانم روزانہ پڑھتی ہوں. بھلے اس طریقے سے. لیکن دارمی نویسم الان ابھی بالکل ابھی آپ یہ کام میں مشغول ہیں، یا تو ابھی اس کام میں مشغول ہیں شما تکلیف نوشتی دارم بھی نویسم، دارم بھی نویسم یعنی لکھ رہی ہوں یا بس اب لکھ رہی ہوں. آپ نے کہہ دیا یاد آگے وہ جب لکھوں گی بس. بالکل یا تو اس کام کو انجام دینے میں مشغول ہیں یا بس آپ شروع کرنے والی ہیں. تب مضارع مستمر یوز ہوتا ہے. متوجہ شدید ہمیں ہندوستان تحصیل فاطمہ کے شما کے نبودی من برائے ادا توضیح داد بودم الان متوجہ شدید این مضارع مستمر تحصیل فاطمہ حضرت بطول بلے نگاہ کنی الان ہمیں متوجہ شدید شما مضارع مستمر. تو روش ساختن مضارع مستمر این است. روش ساختن مضارع مستمر این است. مضارع مستمر بنانے کا طریقہ یہ ہے. ولی استفاده کجا استفاده میکنن از مضارع مستمر؟ 2 جا. وقتی ما در حال انجام دادن کاری هستیم، وقتی ما در حال انجام دادن کاری هستیم، جب ہم کسی کام کو انجام دینے میں مشغول ہیں تب کہیں گے من دارم می نویسم، میں لکھ رہا ہوں، من دارم می خوانم، میں پڑھ رہا ہوں، من دارم غذا می پزم، میں روٹی پکا رہی ہوں، من دارم غذا می پزم، میں کھانا پکا رہی ہوں. یا من دارم بازار میرم یعنی بس بازار جانے والی ہوں، بس جانے والی ہوں، یا تو مشغول ہوں اس کام میں یا بالکل نزدیک میں وہ انجام دینے والی ہوں، تب مضارع مستمر کو یوز کیا جاتا ہے. ہمیں ہندوستان متوجہ شدید الان از شما من دارم درس میخوانم، شما چه کار میکنی؟ من هم درس میخوانم، من هم آنها دارن چه کار میکنن؟ آنها دارن چه کار میکنن؟ آنها دارن تکلیف مینویسن. آنها دارن چه کار میکنن؟ آنها دارن گپ میزنند، گپ مار رہے، گپے مار رہے. بله پاک کنم چلیے راحت شد الان کیونکہ میں بہت دفعہ اور یہی سیم ٹو سیم زمان حال داشتن کے بجائے زمان ماضی داشتن کا زمان ماضی بے اضافہ یہ ماضی استمراری ہو جائے گا ماضی مستمر. یعنی جو بالکل مشغولی تھے، ابھی بالکل مشغول تھے جس کام میں مشغول تھے. داشتم من داشتم تکلیف میں نوشتم، میں ہوم ورک لکھ رہی تھی. خوب الان درس 13 شروع کنیم دوستان. بله ما الان واژه‌های جدید می‌خوانیم. آل زهرا صدای من میرسه به شما؟ بله آقا. تحصیل فاطمه شما که مشکل اینترنتی نداری؟ صدای من میرسه؟ غنچه فاطمه، کائنات فاطمه، ماهی زهرا. زهرا صدای من خوب میرسه؟ سکینه؟ بله از ربط الله مشکل اینترنتی درست شد. نگاه کنید الان می نویسیم اصلا
असलन को फारसी में और क्या क्या वर्ड यूज होते हैं? असलन के लिए हरगिज, हरगिज, हिचवा, हरगिज, हिचवा, यानी क्या माना हुए? अब तो पता लग गया होगा। कभी भी, कभी भी, हिचवा कभी भी, असलन हरगिज, हरगिज कभी भी। मन असलन गोश्त नहीं मिखुरम, मैं कभी भी गोश्त नहीं खाता, मैं कभी भी गोश्त नहीं, ये अपोजिट बोल रहा हूं, मैं अपोजिट बोल रहा हूं, ठीक है? भले हिचवा असलन फारसी में एक वर्ड और क्या यूज होता है इसके लिए? हिचवा, हरगिज, 3 वर्ड है, असलन, हिचवा, हरगिज, ये हम माना है कभी। मन असलन जैसे आप लोग मसलन बादिंजान निमिखुरा, मैं कभी भी बैंगन नहीं खाती मसलन, या बैंगन नहीं खाता मसलन। हवास यानी अटेंशन, हवास यानी टेंशन, टेंशन नहीं, अटेंशन। टेंशन यानी अब क्या कहूँ, अब ध्यान देना, तवज्जो, दिक्कत, गौर, तवज्जो, दिक्कत, गौर, तवज्जो, गौर, हवास, हवास परती, हवास पर्थ होना यानी तवज्जो इधर से उधर भटकना, जहन इधर से उधर भटकना, हवास पड़ती जहन, ये जो जिसका जहन भटकता रहता है, नहीं मैं कहूँ अभी मैं हवास पड़ती पीछे पड़ गई मेरे तो, यानी ध्यान भटकता रहता है इधर से उधर, हवास पड़ती। पर्थ होना कहते हैं बिखरने को, पड़ती, हवास पड़ती, हवास पड़ती, मुतवज्जो शुदीद, हवास पड़ती, तवज्जो ना रहना, तवज्जो ना रहना, गौर ना रहना, ध्यान ना रहना। सरगर्म यानी, अभी सरगम हिंदी वर्ड नहीं है, बैली, क्या माना हुआ सरगम के? मशगूल, बिजी, यानी वो बिजी नहीं, मा अलान सरगर्मे दर्स खानदान हस्तीम, यानी मशगूल है, हम दर्स पढ़ने में बिजी हैं, पढ़ रहे हैं यानी मशगूल हैं, हम दर्स पढ़ने में मशगूल हैं। सरगर्म यानी सरगर्म कहते हैं किसी भी काम को अंजाम देने में मशगूल होना, किसी की भी काम को अंजाम देने में मशगूल होना, किसी काम को अंजाम देने में मशगूल होना, मशगूल होना, किसी काम अंजाम देने में, कोई काम अंजाम देने में मशगूल होना, किसी काम को अंजाम देते हुए होने को कहते हैं सरगर्म। बोले बच्चा चिकार भी कोनान, बच्चा सरगर्म में बाजी हस्तान, सरगर्म में बाजी हस्तान, खेल रहे हैं, खेलने में मशगूल, खेल रहे हैं। किसी काम को अंजाम देने की हालत में होना, इसे कहते हैं सरगर्म, मतलब सरगर्म। पुख्तोपास वर्ड से मीनिंग समझ में आ गए होंगे आपको इसके। पुख्तन से माजी क्या है? पुख्त, अब पुख्तन से मुजारे क्या है? पास, मुजारे क्या है? पास। कहते हैं ना क्या कर रहे हो? कोई खाना पकाना, क्या कर रहे हैं? खाना पकाना जी, पुख्तोपास। पुख्तो पास, पुख्तोपास, क्या बोल रहे हैं? पकाना, खाना नहीं, खाना पकाना, खाना पकाना।
کیا کر رہے ہیں؟ مادرم در حالے پختو سرگرم پختو بازا، سرگرم پختو بازا، بزی ہیں، کھانے پکانے میں بزی ہیں. سعید بله درست نوشتم؟ جی آقا اسکرین شاٹ لینا ہے. ببخشید لے لیا؟ جی لیا. خیلی خوب. شما مشغول هستید؟ شما سرگرم چه کاری هستید؟ شما سرگرم چه چیزی هستید؟ بگید من سرگرم صحبت کردن فوٹو هستم. ولی خیلی خوب. کیک که میدونید همه شما کیک که میدونید کیک ہم ڈلی کیک کیک وہی کیک جو بڑے بڑے کے کیک ہوتے ہیں چاکلیٹ وغیرہ جو بھی ہوتے ہیں کیک درست نوشتم کیک بله مہمانی مہمانی پارٹی بھلے پارٹی مہمانی نہ مہمانی آگر مہمانی ایک مہمان نہ وہ مہمانی مہمانی جیسے ہم کسی کے گھر مہمان جائیں ہمارے گھر کوئی مہمان آئے اس کام کو کہتے ہیں مہمانی مہمان بله مہمانی جیسے کہتے ہیں نا میزبانی مہمانی کسی کے مہمان جانا یا آنا آپ کسی کے مہمان بن کے جائیں تو ان کے ہاں مہمانی ہو رہی ہے اس ٹائم آپ کے گھر کوئی آئے تو آپ کے ہاں مہمانی ہو رہی ہوگی بله مہمانی تعجب تعجب کے بھی جوئی شما تعجب بله اچنبا تعجب تعجب یعنی تعجب اردو میں ورڈ ہے تعجب اور حیران چه خبر اب چه خبر تو آپ کو لکھتے ہوئے بھی مجھے عجیب سا لگ رہا ہے آپ کو بھی لگ رہا ہوگا چه خبر کیا خبر ہے چه خبر خاماده شما چه خبر کیا خبر ہے خوب ہے چه خبر خاماده شما چه خبر یعنی آپ کے گھر کی کیا خیریت ہے صالح صالح تو آپ جانتے ہیں یہ اردو والا صالح نہیں ہے پوچھنا نہ شما چند صالح ہستی شما چند صالح ہستی بله وہی صالح ہے صالح یعنی صالح کتنے سال برس صالح یعنی صالح یعنی سال کی مطلب صالح یعنی کتنے سال کی شما مثلا زہرا مثلا 15 سال است 15 سال است مثلا بله سال مناسب مثلا مثال کے طور پر 7 سال جو 7 سال کا ہو جو 7 سال کا ہو جی چاہیے گا بله سال اس کے بعد مناسب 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 آپ جانتے ہیں مناسب پہلے مناسب مناسب یعنی مناسب یعنی مناسب جی مناسب بہتر بہتر مثلا بله مناسب است که در فصل زمستان لباسهای ضخیم بپوشیم بله در فصل زمستان پوشیدن لباس ضخیم مناسب است بهتر ہے بله بہتر خوب چوبی چوب یعنی لکڑی چوبی یعنی یہ وہ لکڑی وہ یعنی نہیں وہ یعنی کہتے ہیں نا چوبی یعنی این صندلی چوبی است لکڑی کی ہے چوبی جو چیز لکڑی کی اسے کہتے ہیں چوبی لکڑی کی لکڑی کی لکڑی کی چوبی جو چیز لکڑی کی بنی ہو بله لکڑی کی لڑکی مت لکھ دینا ٹھیک ہے لکڑی کی
جو چیز لکڑی کی ہوتی ہے این صندلی چوبی است، این صندلی چوبی است، یا مثلا این انگشتر نقره‌ای است، این انگشتر نقره‌ای است، چاندی کی ہے، یا آہنی است، این تخت آہنی است، یہ بورڈ لوہے کا ہے، آہنی چوبی، یہ جو لکڑی کی ہے. پاک کو نام بله قشنگ، قشنگ هم بله. میدونید شما، قشنگ که همه میدونید، بله قشنگ یعنی بله خوبصورت خوبصورت. قشنگ. قشنگ کے معنی خوبصورت کے بھی ہیں، یا مثال کے طور پر بلے من امروز خانه دوستم رفتم، ایشان به قشنگ سفره پہن کر، یعنی بہت اچھے سے دسترخوان کو سجایا ہوا تھا، بہت اچھے سے قشنگ. اور ویسے بھی کہتے ہیں آدم قشنگ بہت اچھا، قشنگ خوبصورت کو بھی کہتے ہیں قشنگ. قشنگ اچھا خوبصورت. دورے، دورہ کسے کہتے ہیں؟ ہمیشہ مضاف یوز ہوتا ہے، دورہ تفسیر، دورہ کتاب، دورہ فلاں، یعنی پورا ایک کیا بولوں، مثلا آپ نے اگر انگلش اسپیکنگ کی ہے وہ آپ کو 6 مہینے کا کورس کراتے ہیں، تو دورہ آموزش انگلش 6 ماہ بود، اس کا دورانیہ یعنی اس کا وقت مدت. بله ڈیوریشن بله. یا مثلا سیٹ کو بھی کہتے ہیں، من یہ دورہ مثلا تفسیر دارا، میرے پاس ایک پورا دورہ ہے تفسیر کا، دورہ یعنی پوری 14 جلدوں کا ایک سیٹ ہے میرے پاس، دورہ یعنی. اور یہ اس مضاف یوز ہوتا ہے، دیکھیے دورہ فلاں، دورہ تفسیر، تفسیر کا سیٹ. آگا سیٹ کو بھی کہتے ہیں، جیسے کہتے ہیں نا کہ میں نے اتنے پیریڈ کلاس کی ہے، دا پیریڈ. من یہ دورے، من یک دورے آموزش انگلیسی خواندم، میں نے ایک بله من یک دورے زبان پیریڈ یا فارسی خواندم. ڈیوریشن، بھلے پیریڈ یا ڈیوریشن بھی بولتے ہیں. ڈیوریشن بولی بولی ڈیوریشن، ڈیوریشن اور پیریڈ، PERIO، پیریڈ کو بھی بولتے ہیں، درست نوشتہ. دورہ اور اس کو سیٹ کو بھی بولتے ہیں. من یہ دورے تفسیر کشاف، مثلا تفسیر مثلا فلاں تفسیر، میرے پاس ایک سیٹ ہے پورا فلاں تفسیر کا. متوجہ شدید دوستان؟ تفسیر، تفسیر تو آپ جانتے ہیں کسے کہتے ہیں، کسے کہتے ہیں تفسیر؟ بله جس میں قرآن کی تفسیر ہوتی ہے. تفسیر، تصویر مجھے لگا. تفسیر ایک علم کا نام ہے جس میں قرآن کی آیات کے بارے میں ریسرچ کی جاتی ہے کہ یہ آیت کب نازل ہوئی، کیوں نازل ہوئی، کیا وجہ تھی، کیا کہنا چاہ رہی ہے یہ آیت، کن لوگوں کے بارے میں ہے. یہ علم کا نام، قرآن کا ایک علم، قرآن سے ریلیٹڈ ایک علم ہے بله تفسیر. عقیق، عقیق کے شما میدونید، عقیق، عقیق میدونید عقیق یعنی چی؟ نگ ہوتا ہے. عقیق نگ ہوتا ہے، عقیق کا پیلا بھی ہوتا ہے کئی طرح کا، لیکن اس سے ہلکا ہوتا ہے، اس سے یہ عقیق نہیں ہے، یاقوت ہے، اس سے ہلکا ہوتا ہے عقیق. یاقوت کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ روبی. عقیق روبی بولتے ہیں انگلش میں، نہیں عقیق کو نہیں، یاقوت کو بولتے ہیں روبی. مراسم، مراسم یعنی رسم کی جگہ. مراسم کہتے ہیں جو اکٹھے لوگوں کا پروگرام رکھا جاتا ہے اس کو. فنکشن، ہاں احسن، فنکشن، فنکشن بولیے اسپیلنگ فنکشن کی. FUNCTION، FUN NC
CTION। हाँ, फंक्शन को बोलते हैं मरासी, फंक्शन को बोलते हैं मरासी। बेयाद मानदनी, याद मानदनी। आपने से पहले याद है फरामोश न करदनी, ये क्रूज है फरामोश न करदनी, एक नाकाबिल फरामोश दिन, ये उसका अपोजिट है, हमेशा जहन में रह जाने वाला। बेयाद मानदनी यादगार रह जाने वाला, याद रह जाने वाला। बे वो क्या था, फरामोश न करदनी, नाकाबिल फरामोश न शुदानी, फरामोश न शुदानी, ये भी तो वही हुआ एक तरह से, ये भी तो वही हुआ भाई। नाकाबिल फरामोश है, याद रहेगा, याद मानदनी। बेयाद मानदनी, मानदनी यानी याद रह जाने वाला, याद रह जाने वाला। भले मन भले बराए तफरीर हफ्ते बुदम आंजा भले बादुस्ताना भले रूज़े खूबी गुजारांदम, एक बहुत अच्छा दिन गुजारा। आन रोज बेयाद मानदनी بود، भले याद मानदनी بود। मुतवज्जो शुदी, यादगार भी हो सकते हैं ना, पाक नाम यादगार भी कह सकते हैं ना। नहीं, याद जहन में रह जाने वाला, कोई भी हादसा या वाक़या जो जहन में रह जाने वाला उसको कहते हैं याद मानदनी। उस वाक़ये को नहीं, इस काम को याद मानदनी। उसके बाद क्या है, खातिरात, खातिरे की जमा है खातिरात, खातिरे की जमा है खातिरात। खातिरे यानी सबब, ना खातिर नहीं है, ये खातिरे है, वो खातिर है, वो खातिर है, ये खातिरे है। खातिरे यानी एक ऐसा वाक़या, दास्तान गुजरी हुई कोई दास्तान, आपका कोई आपके कितने ऐसे वाक़यात आपकी जिंदगी में गुजरे होंगे जो बेयाद मानदनी थे, जहन में रह जाने वाले कुछ ऐसे होंगे जिन्हें आप भुलाना चाहते हैं। खातिरात या अच्छे होते हैं या बुरे, खातिरात या अच्छे होते हैं या बुरे, हर इंसान के साथ होते हैं ये कुछ हादसा। इंसान मसलन अभी मुझसे ये खातिर दारम मन बरादरम राज 10 दादम, मेरा वाक़या मेरा भी एक मेरे ऊपर गुजरी है, मेरा भाई मुझसे बिछड़ गया मसलन, वो ये याद मानदनी, तो इसे कहते हैं खातिरे। खातिरे मुतवज्जो शुदी, खातिरे माजी की जो बातें जहन में रहती हैं इंसान के, माजी के हादसात, माजी के वाक़यात, खातिरात। खातिरे की जमा है खातिरात यानी माजी की गुजरी हुई बातें, गुजरी हुई बातें जो याद रह जाएं। क्या कहते हैं हम उसको, खातिरे तल्ख, खातिरे शीरीन। भाई दो ही तरह के हैं, या तो कड़वे हैं मेरे साथ या मीठे होते हैं, हमेशा याद करना चाहता है, हमेशा चाहता है सब फिर हो। कुछ ऐसे होते हैं जैसे भले मन बरादरम राज 10 दादम, मन ये खातिरे तल्ख दारम, भले मेरे एक याद है, कड़वी याद है, याद कह लीजिए एक तरह से। खातिरात यानी खातिरे यानी याद। सिपास गुजारी, शुक्रगुजारी। सिपास शुक्रिया को कहते हैं, आपको याद है। और सिपास गुजार जो शुक्रिया करने वाले इंसान को कहेंगे सिपास गुजार। ये या कौन सी, या मस्दर, ये से कहते हैं। ये मस्दर नहीं है, मस्दर की अलामत नहीं है, लेकिन मस्दर के माना है। याद है इसमें मस्दर मैंने एक दफा बताया था, किसी को याद है? मैंने बताया था कि मस्दर होता है, इसमें मस्दर होता है। मस्दर और इसमें मस्दर में माना में कोई फर्क नहीं होता, दोनों के माना किसी काम का अंजाम देना होता है, लेकिन मस्दर के अंदर अलामत मस्दर होती है, दन तन वगैरह, लेकिन इसमें इसकी कुछ
کچھ الگ الگ علامتیں ہیں. کائنات فاتح میں شما ہستی شما چرا انقدر ساکت ہستی وانا تی نویسی بله مشغولی نه آقا به خود آمدن به خود آمدن. بے خود آمدن یعنی اپنے میں آنا. اپنے میں آنا یعنی کیا؟ میں بیٹھا ہوں تو یہاں آپ کے پاس لیکن میرا ذہن کہیں اور ہے. کہاں ہوں میں؟ حواس میرے کہیں اور ہے, میری اٹینشن کہیں اور ہے. ایک دم سے مجھے آپ کوئی چلائے قدر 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 ہاں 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 اسے کہتے ہیں بے خود آمدن. اسے کہتے ہیں بے خود خدا آمدن. بے خود آمدن. اب کیا لکھوں میں اسے؟ اپنے میں کرنا, الگ دنیا میں جانا. نہیں وہاں سے واپس آنے کے معنی, وہاں سے واپس آنے کے معنی وہ تو حواس پرت ہونا ہے. وہ حواس پرت ہونا ہے یعنی توجہ کہیں اور ہونا, ذہن کہیں ابھی میں بیٹھوں کہیں اور لیکن ایک دم سے میں اچانک ہاں ہاں اب یہ میں خود آمدن میں اپنے میں آ گیا. اپنے میں آ گیا یعنی کیا کہیں گے اسے بے خود آمدن کو؟ نہیں سمجھ پایا اس کا کوئی ورڈ آپ سے ذہن میں؟ جی متوجہ ہونا, متوجہ ہونا یا دھیان کھوئی ہوئی توجہ واپس آنا. کھوئی ہوئی توجہ واپس آنا. توجہ واپس آنا. کھوئی ہوئی توجہ واپس آنا. ایک دم سے واپس آتی ہے نہیں بله بتانا بیٹھے بیٹھے کہاں کھو جاتا ہے انسان, کہاں کھو جاتا ہے لیکن ایک دم سے وہ بے خود واپس آ واپس آ جاتا ہے. وہ چیز پتہ نہیں کون سے عالم حفاروت میں چلا جاتا ہے وہ. پھر اس کے بعد جو ہے وہ بے خود آمدن معذرت خواہی کرتا. پھر وہ کیا کرتا ہے وہاں سے آتے ہی معذرت کیا کرتا ہے, معذرت خواہی کرتا ہے. بیچارہ اتنی امپورٹنٹ باتیں چل رہی تھی وہ کہیں اور گھوم رہا تھا ذہن میں, اچانک سے پھر وہ معاف کرنا یار پتہ نہ کہاں ذہن چلا سوری گیا. کرنا معذرت خواہی کرتا کرنا. معذرت چاہنا, معذرت خواہی خاصتن سے چاہنا. معذرت خواہی کرنا نہیں, معذرت نہیں معافی چاہنا, معافی چاہنا, معافی چاہنا. چاہنا جی عذر خواہی کرنا جسے ہم اردو میں کیا کہتے ہیں؟ عذر خواہی کرنا. عذر خواہی رگانی کرنا. کسی نے توجہ نہیں کی. آقا معذرت خواہی کرنا نہیں. معذرت خواہی کردن وہی معنی ہے کرنا, کردن نہیں کرنا. معذرت خواہی کرنا نہیں, عذر خواہی کرنا. عذر خواہی کرنا. بولے دیکھیں من اب ہمیں تو رستہ من حواسم پرت شدے بود, میرے ذہن کہیں اور چلا گیا تھا. اللہ میں خود اومدم چراغانی کردم. چراغانی کردم آپ جانتے ہی ہیں چراغانی کردن یعنی جب کوئی خاص تیوہار یا خاص پروگرام ہوتا ہے یا خاص مہمان آتا ہے, بڑا بارات آ رہی ہے, بابی نے کہ تحسین فاطمہ کے ہاں چراغانی ہوئی ہوگی, مثلا بارات آئی ہوگی ان کی بہن کی طرف. چراغانی کردن یعنی سجانا, چراغانی کرنا, روشن چراغ جلانا, موم بتیاں جلانا, روشنی کرنا. روشنی کرنا. روشنی کرنا. اردو میں بولتے ہیں چراغانی کرنا. پرانے زمانے میں چراغوں سے ہوتی تھی, آج وہ جھالر والی لائٹوں سے ہوتی ہے. بات ایک ہی ہے, چراغانی کرنا. پاک کو نام بله یہ ایک دقیقے بلے ایک دقیقے پاک کو نام بله خیلی زیاد شد نا. خوب مشورت کردن آپ جانتے ہیں, مشورہ کرنا. مشورت کردن یعنی مشورہ کرنا. مشورت کردن, مشورہ تعریف کرنا. کرنا. تعریف کرنا. تعریف کرنا نہیں دو کئی معنی ہے اس کے. تعریف کردن بیان کرنا. تعریف کردن یعنی بله بیان کرنا. من چند خاطره شیرین داشتم فردا برای شما تعریف میکنم. میرے کچھ آغا یہ فرسٹ والا آپ نے کیا لکھا ہے؟ مشورت کردن, مشورت ٹھیک ہے. دال نہیں آئے گا, دال آئے تعریف گا.
کردن तारीफ करदन मशवरा तारीफ करने करदन की करदन के माना तारीफ करना भी है, तारीफ करदन के माना बयान करना भी है, तारीफ करदन के बाद किसी की अच्छाई बयान करना भी है, कई माना है। बल तारीफ करदन मसलन फर्दा बराए शुमा ये खातिर शीरीन तारीफ में गुना। कल मैं आप लोगों के लिए एक यादगार मीठा एक यानी खुशगवार वाकया बयान करूंगा। तारीफ करदन यानी बयान करना। मुतवज्जो शुरी दोस्तान बली بله بله الان یکم متن بخوانیم که زود تمام کنیم. نگاه کنید دوستان. بلی خب نگاه کنید. ما درس 13 در این درس میآموزیم. اس درس میں ہم سیکھیں گے. متن جو ہے وہ جشن تولد ہے. واضحہ یہ ہیں جو ہم نے ابھی سب لکھ لیے. نقطہ ہاں میں پڑھیں گے مضارع مستمر جو کہ میں نے آپ کو بتا دیا. پرسوں دہرایا تھا اچھے سے اور آج پھر سے اور ویسے. جشن متن یہ ہے جشن تولد. جشن تولد یعنی برتھ ڈے پارٹی. جشن تولد یعنی کیا کر رہے ہیں یہ دونوں؟ چراغانی کر رہے ہیں. دیکھیے جھالر لگا رہے ہیں. بلے یہ بیٹھے ہیں ان کا توجہ کہیں اور چلی گئی. کہاں چلی گئی ان کی توجہ؟ اپنے دادا کے گھر دادا پہ نانا کے کے پاس چلی گئی ہے. خوب محسن و لیلہ ہر روز. محسن اور لیلہ روزانہ السلام علیکم آدم. ہمراہ پدر. خوب محسن و لیلہ ہر روز ہمراہ پدر و مادر شان به مدرسه می رفتند. محسن اور لیلہ روزانہ اپنے ممی پاپا کے ساتھ مدرسے جاتے تھے. در یکی از روزها می رفتند جاتے تھے. در یکی از روزها دنوں میں سے ایک دن ہنگام پیادے شدن از ماشین سواری سے اترتے وقت گاڑی سے اترتے وقت مادر شان گفت ان کی ممی نے کہا بچے ہا مندارم به خانه بزرگم می روم. بچوں میں دادا کے گھر جا رہی ہوں. شما ہم پس از تمام شدن کلاستان شما ہم آپ بھی پس از تمام شدن کلاستان اپنی کلاس تمام ہونے کے بعد به آنجا بھی آئی وہاں آ جاؤ. بچے ہاں خدا حافظی کردن. بچوں نے خدا حافظی کی. و با خوشحالی به مدرسه رفتند اور خوش خوش مدرسے چلے گئے. آنها تا ظہر بیشتر فکرشان در خانه پدر بزرگ بود. دیکھیں کلاس میں ہے ذہن کہاں ہے؟ دادا کے ہیں جی. آنها وہ لوگ تا ظہر تک بیشتر اکثر فکرشان ان کی فکر ان کی توجہ در خانه پدر بزرگ بود ان کے دادا کے گھر تھی ان کا سارا ذہن. دریے کی ساعت تھا بہت سے پیریڈ میں سے ایک پیریڈ میں استاد در حال سوال کردن از شاگردان بود. استاد جو ہے وہ اسٹوڈنٹ سے سوال کرنے میں بیزی تھا. سوال کر رہا تھا کہ نوبت بے لیلہ رسید. نوبت یعنی نمبر لیلہ پر پہنچا. لیلہ را صدا زد. لیلہ کو آواز دی. اما او اصلا متوجہ نشد لیکن وہ بالکل اصلا یعنی بالکل متوجہ نہیں ہوئی کیونکہ وہ کہیں اور تھے اس کا ذہن. معلم گفت معلم نے کہا لیلہ حواست کجاست. لیلہ تمہارے حواس کہاں ہیں؟ تمہاری توجہ کہاں ہے؟ تمہارا ذہن کہاں ہے؟ داری بے چھ فکر می کنی. کس چیز کے بارے میں سوچ رہی ہو؟ لیلہ ناگہان بے خدامت. لیلہ اچانک اپنے میں آئی یعنی فوراً توجہ آئی اس کی واپس. وہ بے خاطر حواس پرتیاش خجالت کشید اور اپنے ذہن بھٹکنے کی وجہ سے وہ شرمائی. اب واز استاد شرمندہ ہوئی. واز استاد معذرت خواہی کرد اور استاد سے عذر خواہی کی. لیلہ و برادرش بعد از تعطیل شدن مدرسے. لیلہ اور اس کا بھائی مدرسے چھٹی ہونے کے بعد با ٹیکسی سے به خانه پدر بزرگ رفتن. ٹیکسی سے اپنے دادا کے گھر گئے. ہنگام ورود به خانه یعنی گھر میں داخل ہوتے وقت متوجہ شدن وہ متوجہ ہوئے آنجا شلوغ است وہاں بھیڑ ہے. وہ ہر کس سرگرم کاری ہے. ہر کوئی کسی کام میں بزی ہے. ہر کوئی کسی کام میں بزی ہے. خالہ سارا دارا حیات را جارو می کند. خالہ سارا جو ہے وہ جھاڑو لگا رہی ہے صحن میں جھاڑو لگا رہی ہے. دائی رضا مامو با پسرا حسین داران باغچرا تمیز می کنند. مامو رضا اپنے بیٹے کے ساتھ باغچے کو پانی دے رہے ہیں. بھلے رضا باپ سرا حسین رضا مامو جو ہے اپنے بیٹے حسین کے ساتھ دارن باغچرا تمیز بھی کنان پارک کو صاف کر رہے ہیں.
پسر خالہا خالہ کے بچے باہم دارن حیا کے خانیرہ چراغانی میکنن خالہ کے بچے مل کر گھر کے صحن کو چراغانی کر رہے ہیں لائٹیں لگا رہے ہیں ڈیکوریٹ کر رہے ہیں بھلے خالے زہرا و دختر خالے زہرا خالہ و دختر خالے نرگس وہ دختر خالہ اور خالہ کی بیٹی نرگس ہم وہ بھی دارن آشپز خانہ را مرتب بھی کنان وہ کچن کو سیٹ کر رہی ہیں کہاں سیٹ کر رہی ہیں یہاں کچن کو سیٹ کر رہی ہیں وہ وسائل پخت و پز و شیرینی وہ کی آمادے بھی کنان اور وہ کھانے پکانے کا سامان اور مٹھائی اور کیک جو ہے وہ ریڈی کر رہی ہیں مادر بزرگ ہم دارت و ٹیلی فون بازیہارا بے مہمانی دعوت بھی کنند اور دادی بھی ٹیلی فون کے ذریعے سے بعض لوگوں کو مہمانی پہ بلا رہی ہیں دعوت کر رہی ہیں کہاں کر رہی ہیں یہاں بیٹھی ہیں اوہ چیئر لگائی بیٹھی ہیں بھائی دادی تو ہوشیار والے نانی ہوں گی نا دادی بھائی دادی بھی دادی ہاں تو یہاں پر پدر بزرگ سے مراد نانا ہے ٹھیک اگر خالہ ہاں وہی نانا ہے یہ پدر بزرگ یعنی نانا کیونکہ دادا کو بھی کہتے ہیں نا جب یہاں پہ خالہ ماموں سے سمجھ میں آیا تو وہ نانا نانی کا گھر ہے خیلی خوب کے شما متوجہ شدید احسن مادر بزرگ ہم دارت با ٹیلی فون بازیہارا بے مہمانی دعوت میں کنت نانی بھی ٹیلی فون کے ذریعے سے بعض لوگوں کو مہمانی پہ بلا رہی ہیں لیلا با تعجب از مادرش پرسید لیلا نے تعجب سے ممی سے پوچھا مامان ممی چه خبر است کیا خبر ہے چکار دارید می کنید کیا کر رہی ہیں او با لبخند پاسخ داد انہوں نے مسکرا کر جواب دیا امشب جشن تولد پدر بزرگ است آج نانا کا بڑھڈے ہے او امشب 7 سال می شود وہ آج رات کو 70 سال کے ہو جائیں گے بے ہمین خاطر اسی وجہ سے داری منزل را برائے جشن تولد او آمادہ بھی کنیم اسی وجہ سے گھر کو ان کے برتھ ڈے پارٹی کے لیے آمادہ ریڈی کر رہے ہیں لیلا بے برادرش گفت لیلا نے اپنے بھائی سے کہا پس ما ہم باید زودتر بے بازار برویم پس ہمیں بھی چاہیے کہ جلدی سے بازار جائیں تا برائے بابا بزرگ ہدیے بخریم تاکہ ہم اپنے بابا بزرگ نے اپنے نانا کے لیے گفٹ خریدیں محسن نے کہا نہ صبر کنیم تھوڑا رکیں تب بابا ادارے بھی آیا تاکہ ہمارے پاپا آفس سے آ جائیں بعد اس کے بعد بابو مشورت میں کنیم ان سے مشورہ کریں گے رائے لیں گے وہ ہدیہ مناسب میں خریم اور ایک بہتر مناسب گفٹ خریدیں گے ساعت 4 بعد الظہر شام 4 بجے وقتی کے پدر شان از ادارے برگشت جب ان کے پاپا آفس سے پلٹے پیچھے او رفتان اس کے بعد ان کے پاس گئے وہ پس السلام و احوال پرسی سلام اور خیر خیریت کے بعد گفتن کا بابا بے نظر شما آپ کی رائے میں برائے پدر بزرگ چیزی بخریم اب نانا کے لیے کیا خریدیں آنہا پس از مشورت باہم تصمیم گرفتن انہوں نے بچوں نے مشورے کے بعد آپس میں فیصلہ کیا یہ عصائے چوبی قشنگ از طرف محسن ایک لکڑی کا بہترین عصا محسن کی طرف سے ایک پیراہن سفید از طرف لیلا اور لیلا کی طرف سے ایک سفید شرٹ یہ دور تفسیر قرآن اور ایک سیٹ تفسیر قرآن کا از طرف پاپا کی طرف سے وہ ایک انگشتر عقیق از طرف مادر اور ایک انگوٹھی ممی کی طرف سے عقیق کی تہیہ کنان ریڈی کریں لائیں وہ در مراسم جشن تولد اور برتھ ڈے پارٹی میں بے پدر بزرگ ہدیے بدہن اور نانا کو گفٹ دیں آن شب وہ رات شبی ایک رات شبی خوب بندنی بود وہ ایک یادگار رات تھی اور یادگار پدر بزرگ نانا نے مقداری از خاطرات گزشتے است اپنے ماضی کے کچھ باتیں خاطرات واقعات را برائے فرزندان بچوں کے لیے وہ نوحۂ شان تعریف کرتا اور اپنے نواسیوں کے لیے بیان کیے تعریف کا یعنی بیان کیے او در پایان جشن از ہمیں سپاس گزاری و تشکر نمود انہوں نے پارٹی کے بعد سب سے شکریہ کیا اور تشکر کیا وہ برائے سلامتی خانوادہ دعا کرتا اور اپنی فیملی کی سلامتی کے لیے دعا کی انشاءاللہ محمد خوب بخانید فردا انشاءاللہ شما صلی اللہ علیہ
محمد وآلہ الطاہرین اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم انشاءاللہ موفق و معین باشید التماس دعا انشاءاللہ مراقب خود اطاعت باشید خدا حافظ شما